خیبر پختونخوا پولیس کی تاریخ جرأت، بہادری اور قربانیوں کی ایک لازوال داستان ہے۔ وسائل اور تربیت کے فقدان کے باوجود جس طرح خیبر پختونخوا پولیس نے گزشتہ 17 سالوں میں دہشت گردی کے خلاف سینہ سپر ہو کے مقابلہ کیا، اس کی مثال دنیا میں کہیں نہیں ملتی۔ یہ حقیقت میں یہ ایک مثال ہے سروس ابف سیلف اور سروس بیونڈ دا کال آف ڈیوٹی کی۔ اڈیشنل آئی جی سے لے کر سپاہی تک، خیبر پختونخوا پولیس کے 1700 سے زائد شہداء نے مادر وطن کی حفاظت کی خاطر اپنی جانوں کی قربانی دی تاکہ ہم اور آپ سکون کی زندگی بسر کر سکیں۔ ان کی قربانی ہم پر اور آنے والی نسلوں پر قرض ہے۔ ہمیں اپنے شہیدوں اور غازیوں پر یقیناً فخر ہے۔ شہداء کی قربانیوں کا اجر اللہ تعالیٰ ہی دے سکتے ہیں، لیکن ہم ان کے لواحقین اور بچوں کو تنہا کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ صوبائی حکومت نے شہداء کے بچوں کے لیے ASIs کی 200 اسامیاں منظور کرنے کا وعدہ کیا ہے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ یہ وعدہ جلد پورا ہوگا اور انشاءاللہ ہوگا۔ یوم شہداء تجدید عہد کا دن ہے۔ آج کے دن ہمیں عہد کرنا ہے کہ ہم اپنے شہیدوں کی قربانیوں کو رائے گا نہیں جانے دیں گے۔ ہم دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک ہم وقت اس جنگ کے لیے تیار رہیں گے۔ ہم اپنے رویوں اور کردار سے خیبر پختونخوا کو ایسا معاشرہ بنائیں گے جس کی خاطر ہمارے شہیدوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں دی۔ یہ ہم پر قرض ہے ان کا۔ ہم اپنے بچوں کو ایک خوشحال، محفوظ اور روشن مستقبل دیں گے انشاءاللہ۔ خیبر پختونخوا پولیس زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔